کبھی مرحب کیے مرحب سے کہا تھا، تو لاکھ بہادر ہے مگر اس سے نہ لڑنا، میدان میں آ جائے، میدان میں آ جائے اگر کوئی یہ کہہ کر۔ حیدر ہوں میں کبھی مرحب کیے مرحب سے کہا تھا، تو لاکھ بہادر ہے مگر اس سے نہ لڑنا، میدان میں آ جائے، میدان میں آ جائے اگر کوئی یہ کہہ کر۔ حیدر ہوں میں ہے۔ چینل دیکھ رہے ہیں آپ، ماشاءاللہ میری ساری ویڈیو دیکھتے ہیں جو کہ میں نے لکھنؤ کی بہت ساری ویڈیو ڈالی ہوئی ہیں۔ اور میرا نام ہے سید علی اظہر نقوی ہے۔ آج میں آیا ہوں درگاہ پہ جو کہ عباس باغ میں ہے، آپ کو میں پوری زیارت کراؤں گا، اس کے بعد میں آپ کو ملاقات بھی کرواؤں گا، جو کہ ان کا نام ہے راشد صاحب۔ حضرت عباس کا روضہ لکھنؤ میں سب سے پہلا حضرت عباس کا روضہ یہی ہے۔ آپ بھائی سے ملیے، یہ ہیں، آپ کا نام بتائیے۔ السلام علیکم، میرا نام ہے راشد علی۔ یہ راشد علی ہیں، یہ لکھنؤ میں رہتے ہیں اور یہ یہاں پہ ہم کو درگاہ پہ ملے تو رہے۔ یہ ہم لوگ کی اصل میں پرسنل پراپرٹی ہے اور یہاں پہ ہم لوگ جو بھی دیکھ ریکھ ہوتا ہے، یہاں پہ جو بھی کام ہوتا ہے وہ ہم لوگ کے انڈر میں ہی ہوتا ہے۔ ہم لوگ کی کوشش یہ رہتی ہے زیادہ سے زیادہ روضے کی جو تعمیر ہے اس میں جتنا ہو سکے اتنا زیادہ زیادہ اپنا ہاتھ رہے، اور جتنے بھی یہاں پہ زائرین کافی آتے ہیں، اور بہت کچھ یہاں پہ ہوا ہے، ابھی کافی زیادہ ڈیولپمنٹ ہوا ہے روضے کے اندر، ابھی شیشے کاری کا بھی کام ان شاء اللہ تعالیٰ ہونا ہے۔ اچھا، یہ تو پیچھے بننا ہے، یہ بھی یہ جناب سکینہ کا روضہ ہے۔ اچھا، یہ جناب سکینہ کا روضہ بن رہا ہے اور ان شاء اللہ بہت جلدی تیار ہو جائے گا۔ اور جی بس یہ بھی ان شاء اللہ کام بس انڈر کنسٹرکشن ہے، ان شاء اللہ جلدی تیار ہو جائے گا۔ بہت بہت شکریہ، شکریہ آپ کا۔ بول رہے جی جی ٹھیک ٹھیک، اور بہت شکریہ آپ ہم سے ملنے آئے۔ آپ نے بھی ہمارا زرداری چینل دیکھا اور آپ نے بھائی سے پوچھا بھی۔ آپ لوگ کوشش کریں زرداری چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں۔ شکریہ، بہت بہت شکریہ راشد بھائی۔ تو حاجتیں مولا آپ کی ساری حاجتوں کو پورا کرے، آمین۔ بس اسی آس پہ تکتا ہوں لبوں کو اس کے، تم کو مولا نے بلایا ہے بتا دے کوئی، جسم میں سانس ہے کب تک نہیں معلوم مجھے، کربلا جانا ہے مجھ کو بھی نجف سے چل کے، یہ تمنا بھی میری جا کے سنا دے کوئی۔ نہ بے چین ہوں مولا کو بتا دے کوئی، جبھی آتا ہے کوئی کرب و بلا سے ہو کے، بس اسی آس پہ تکتا ہوں لبوں کو اس کے، تم کو مولا نے بلایا ہے بتا دے کوئی، جسم میں سانس
سے کب تک نہیں معلوم مجھے، کربلا جانا ہے مجھ کو بھی نجف سے چل کے۔ کو بتا دے کوئی، سنا دے کوئی، جب ہی آتا ہے کوئی کرب و بلا سے ہو کے، بس اسی آس پہ تکتا ہوں لبوں کو اس کے۔ تم کو مولا نے بلایا ہے بتا دے کوئی، جسم میں سانس ہے کب تک نہیں معلوم مجھے، کربلا جانا ہے مجھ کو بھی نجف سے چل کے۔ یہ تمنا بھی میری جا کے سنا دے کوئی۔ بتا دے کوئی۔